الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم می شاطر رسول ماں تب ڈدا و تب رسبی نول ماں طلّہی جہنم وسا اتم سیرہ معزز حاضرین جمع دینی بھائیوں بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں دین میں ایک مسئلہ بہت اہم ہے جس کو جاننا بہت اہم ہے جس کو بتانا بہت اہم ہے وہ مسئلہ ہے بداعت کا مسئلہ جو لوگ بداعت کی پرواہ نہیں کرتے یا اہل بدات ہوتے ہیں یا ایسے ذہن کے ہوتے ہیں کہ ان کو اس بات کی فکر ہوتی ہے کہ کسی مسئلے پر کسی کے تعلق سے نکیر نہ کی جائے انکار نہ کیا جائے ٹوکا نہ جائے تو انہیں جب یہ لگتا ہے کہ کسی مسئلے پر کسی کو ٹوکا جاتا ہے تو ان کو بیچے ہی نہیں ہوتی ہے تو وہ اس لیے ہوتی ہے یا تو دین کی ان کی ان کو پرواہ نہیں ہوتی یا تو ان کو اپنے رشتے تعلقات اور نیٹورک کی بڑی فکر ہوتی ہے یہ ہمارے نیٹ ورک میں کوئی یہ نہ کہے کہ ہمارے طریقے پر آپ ٹوکتے ہیں آپ کے یہاں ٹوکا جاتا ہے لیکن مسئلے کی دیکھیے نویت اور سنگینی کتنی ہے جانچ کے سلسلے میں اگر ٹوکنے کی ضرورت نہ ہوتی تو اس روئے زمین پر ایمان والوں ہی کے لیے نہیں سارے جہانوں کے لیے جنہیں اللہ نے رحمت بنا کے بھیجا وما اور صلی اللہ رحمت عالمین ان کے خطبے کو آپ دیکھو کہ آپ اپنا جو خطبہ دیتے تھے ہر خطبے میں آپ فرماتے تھے سب سے بہتر کتاب اللہ کی کتاب ہے سب سے بہتر طریقہ میرا طریقہ ہے یعنی اللہ کی کتاب سب سے بہتر کتاب ہے یہ بتا دی گئی یہ بات اور آپ نے یہ بات بتا دی سب سے بہتر سنت میری سنت ہے میرا طریقہ ہے تو بات تو کافی تھی بات تو کافی تھی کہ آپ نے بتا دیا کہ سب سے بہتر طریقہ میرا طریقہ ہے لیکن آپ اس کے بعد بھی فرماتے ہیں کی سب سے بدترین چیز نئی چیز ہے ہر نئی چیز بدعت ہے ہر بدعت گمراہی ہے ہر گمراہی کی جگہ جاننا ہے ایک مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی آپ کے ہر خطبے میں اگر یہ سنتا ہو پہ خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی حدی و خیر الحدی حضی صلی اللہ علیہ وسلم وہ شر العمور محدثاتا وکل محدث بدا وک اللہ بداۃ دلال و کل <فِنَّار> ہر خطبے میں ایک مسلمان سنتا ہو اور آپ کے صحابہ ہر خطبے میں آپ کے سنتے تھے کسی بھی موقع کا کوئی بھی خطبہ ہو آپ کو کچھ بیان کرنا ہو تو آپ پہلے یہ بات بیان کرتے تھے اس کے بعد آپ اپنے موضوع پر بات کرتے تھے جس سبجیکٹ پر بھی بات کرنی ہوتی تھی جس یچو پر آپ کو گفتگو کرنی ہوتی تھی یہ بنیادی باتیں آپ بتانے کے بعد اپنے موضوع پر گفتگو کرتے تھے یہ اتنی اہم بات ہے اتنی اہم بات جہاں اس کی اہمیت نہیں ہے وہاں بداسیں ایسے ہی چلتی ہیں جیسے سنتیں بلکہ سنتوں سے تیزی سے سنتوں سے زیادہ رغبت سنتوں سے زیادہ شوق سنتوں سے زیادہ والہانہ لگاؤ جذبات ایسی بداتیں چلتی ہیں اور جو لوگ بداتوں کو بدات جانتے ہیں ان کے لیے مشکل یہ ہے کہ اس کی سنگینی نہیں جانتے اللہ من رحم ربو یا ان کے لیے مشکل یہ ہے کہ ایسے سماج میں رہتے ہیں جہاں بداتوں سے مبتلا بڑی مجارٹی میں ہیں ان کے مسائل ہیں ان کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں ان کے ساتھ ان کے کاروبار ہیں ان کے ساتھ بہت سارے تعلقات ہیں لیکن شریعت نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ تعلقات دائرے میں رکھو شریعت کے وصول اس کی حیثیت اس کا مقام کسی عمل کی جو سنگینی ہے اس کو آپ نہیں گھٹا سکتے جو چیز دین نہیں ہے اسے آپ دین نہیں بنا سکتے اور اگر اس سے آگاہ نہیں رہے گا بندہ اسے خبردار نہیں کیا جائے گا تو مبتلا بھی ہو جائے گا گناہوں میں مبتلا ہو جائے گا دیکھیے ایک بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب سے بری چیز نئی چیز ہے دین میں نئی چیز دین کے نام پر نئی چیز اگر ہمیں کوئی بتا دے یہ نئی چیز ہے دین کے نام پر چل رہی ہو تو بحیثیت مسلمان بحیثیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کے اور بحیثیت جانکار کی وہ جانتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبردار کیا ہے کہ خبردار نئی چیز کوئی دین میں لانا نہیں کیوں نئی چیز بداعت ہے اتنی بات آپ نے نہیں کہہ کے چھوڑ دیا آپ نے فرمایا بداعت گمراہی ہے گمراہی ہے اور پھر آپ فرماتے ہیں گمراہی کی جگہ جاننا اتنی بات یہاں تو آپ نے فرما دیا سب سے بہتر کتاب اللہ کی کتاب ہے پھر فرما دیا سب سے بہتر تمہارے نبی کا طریقہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم لیکن جب نئی بات کی آپ نے تب دیکھیے ڈیٹیل کتنا کیا آپ نے فرمایا سب سے بری چیز سب سے اچھی چیز اللہ کی کتاب سب سے اچھا طریقہ نبی کا طریقہ سب سے بدترین چیز نئی چیز اور آپ نے فرمایا نئی چیز بجاط ہے پھر فرمایا وجات گمراہی ہے پھر آپ فرماتے ہیں کہ گمراہی کی جگہ جاننا ایک مسلمان ہونے کے ناطے جب اسے خبر لگے جب اسے پتا لگے یہ نئی چیز ہے تو اسے چوکنہ ہو جانا چاہیے نئی چیز ہے تو وجات ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبردار خبردار نئی چیزوں سے خبردار رہنا نئی چیزوں سے خبردار رہنا اور اس سے بچنے کی شکل کیا بتائی کہا جب بھی تم دیکھنا کہ کوئی نئی چیز آ گئی تو آئے گی نئی نئی چیزیں تو دیکھنا کبھی ہو سکتا ہے تمہارے علم میں نہ ہو نئی چیز ہو تو یہ دیکھ لینا کہ وہ نئی چیز کی کوئی دلیل ہے اس کی کوئی اصل ہے اگر اصل نہیں ہے تو جو سنت ہے اور جو خلفائے راشدین کا طریقہ آئے اس کو مضبوطی سے تھام لینا اس طرح خبردار کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح خبردار کیا اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ چڑھتے ہیں لوگ بداعت کی باتیں کرنے پر شرک کی باتیں کرنے پر چڑھتے ہیں اور یہ صرف اہل السنہ میں اہل الحدیث کا طریقہ ہے کہ وہ شرک اور بدات پر اپنی اچھی زبان میں دعوتی زبان میں اچھے اسلوب میں ہمدردی کے ساتھ اپنوں کو بتاتے ہیں اپنی کمیونٹی میں مسلمان بھائیوں کو بہنوں کو بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ شرک ہے یہ بجات ہے اور اس لیے خبردار کیا جاتا ہے یہ دونوں چیزیں دین کے اندر سب سے خطرناک ہیں بدات جنا سے بھی بدتر ہے بداعت چوری سے بھی بدتر ہے بداعت جو ہے آپ سوچ لیجئے جتنے گناہ کبیرہ ہیں سب سے بدتر ہے تو کیا اس کی سنگینی کا ہمارے ہاں مطلب ایسے ہی احساس ہے جیسے ہم کسی چوری کو سنگین جرم سمجھتے ہیں زنا کو سنگین جرم سمجھتے ہیں تو کیا اس سے بھی بڑا جرم سمجھتے ہیں بجات اور اگر اس سے بھی بڑا جرم سمجھتے تو ہم سمجھتے کہ نہیں بیداتوں کو بتانا بیداتوں سے خبردار کرنا بیداتوں کی نشاندہی کرنا ہمدردی ہے یہ ہمدردی سب سے بڑی ہمدردی ہماری اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنوں کے ساتھ یہ ہے کہ انہیں شرک سے خبردار کیا جائے ڈرایا جائے شرک کھول کھول کر کے بتایا جائے توحید کی طرح ایسے ہی بدعتوں کو کھول کھول کر کے بیان کیا جائے سنت کی طرح کیوں بیان کیا جائے تاکہ لوگ جن کا دل اچھا ہے جن کے جذبے اچھے ہیں جن کی نیت اچھی ہے علم نہیں ہے جن کے پاس سمجھے نہیں تو وہ اس سے بچ سکے وہ اس سے بچ سکیں یہ ہے مقصد یہ مقصد نہیں ہے دین اور شریعت کا کہاں یہ مقصد ہے اللہ اللہ تعالی بیان کرتا ہے کہ ہمارا نبی اپنے نبی کے بارے میں کہ تمہاری حالت یہ ہے کہ تم کیا اپنے آپ کو ہلاک کر لو گے اگر یہ نان مسلم اسلام نہیں لائے تو یہ اتنی فکر تو دعوت کی فکر شرک سے خبردار کرنے کی جو فکر ہے وہ اس لیے فکر ہے کہ شرک اور بداط کے گڈھے میں جا کر کے گر کر کے آدمی اپنا دین اور اپنا طریقہ برباد نہ کر لے یہ ہے مقصد جس آدمی کے سمجھ میں مقصد آئے آتا ہو اس کو اس کو خوشی ہوتی ہے جب کسی برائی کو بھی ڈیٹیل میں وہ سمجھتا ہے سمجھ لیتا ہے تو اس کو جیسے جیسے ہم کسی برائی کو مان لیجئے ایک چیز خطرناک ہے اس کی خطرناکی کو جب ہم جانتے ہیں تو بچتے ہیں ہم جانتے ہیں آگ جل رہی ہے اس کے قریب جانا اس میں ہاتھ ڈالنا ہاں اس میں اپنے وجود کا کچھ حصہ ڈالنا یہ جلا دے گا یہ آگ جلا دے گی تو آدمی بچتا ہے آدمی بچتا ہے ایسے ہی جب آدمی جانے گا کہ یہ ملاق برباد کر دینے والے ہیں ہمارے امال کو تو آدمی بچے گا آج دیکھیے کتنی بجاتے ہیں کتنی بداتیں ہیں کثرت کے ساتھ ہمارے مسلمان بھائیوں کے ہاں اور اس کو نیکی عبادت سعادت نجات سمجھ کے کرتے ہیں کیا کسی مسلمان کے دماغ میں یہ بات آ سکتی ہے کہ کوئی چیز سعادت کی ہو اچھی ہو بھلائی کی ہو نجات کی ہو کامیابی کی ہو اور اللہ کی کتاب میں اس کو بیان نہ کر دیا گیا ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان نہ فرما دیا ہو یا ایسے ہی صحابہ کی زندگی میں وہ چیز نہ آئی ہو موٹی سی بات موٹی سی بات کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے کوئی بہت بڑی بھلائی کی چیز اس کو بیان کرنا چھوڑ دیا آپ نے بیان نہیں کیا آپ نے اس کا طریقہ نہیں بتایا آپ نے اس کو کر کے نہیں دکھایا ہم اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں اور آپ سے مخاطب ہیں کہ آپ یہ بتائیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر جشن اور آپ کی پیدائش پر عید منانا عید منانا آپ کی پیدائش پر عید منانا جشن منانا جلوس نکالنا کیا یہ بہت بڑی سعادت کا اسے عمل سمجھنا کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا اپنی زندگی میں آپ کی مبارک زندگی میں ایسا کیا گیا جس دین میں آپ کو چھوٹی چھوٹی بات بتائی گئی چھوٹی چھوٹی اس دین میں اتنی بڑی بات جو مسلمان لے کر کے آج چلتا ہے وہ بات نہیں بتائی گئی کوئی ایک ثبوت کوئی ایک ثبوت کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پر جشن منایا گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن کو عید کا دن بنایا گیا عید کا دن یہ اسلام میں عید کوئی اپنے گھر سے بنائی جاتی ہے ہم کوئی دین کے اندر عید اپنے گھر سے بنائیں گے یہ دین میں ہماری عید ہے یہ عید کا دن ہے یہ جشن کا دن ہے ظاہر سی بات ہے تھوڑا بھی غور کرے گا مسلمان ہمارا پڑھا لکھا نوجوان ہمارے عزیز تو ان کی سمجھ میں آئے گی بات کہ عید جو ہے عید اور دین میں کوئی تہوار یہ عید ہم اپنے گھر سے نہیں بنا سکتے ہمارے لیے عیدیں اللہ تعالی نے بتائی ہیں مقرر کی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عیدوں پر ان عیدوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ان عیدوں کے تعلق سے وضاحت دی ہے عیدیں آپ نے منائی ہیں عید آپ نے بتائی ہے کہ یہ عید ہے تمہارے لیے تو آپ نے اپنی پیدائش کو آپ نے اپنی پیدائش کو اور آپ نے اپنی پیدائش کے دن کو تو عید کا دن نہیں بتایا کہیں کوئی ذکر تو دیکھو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن کو آپ کی مبارک زندگی میں آپ تیئیس سال بحیثیت نبی رہے رسول رہے آپ کی زندگی میں کبھی جشن نہیں منایا گیا آپ کی زندگی میں نہیں صحابہ نے کبھی جشن نہیں منایا اللہ کے نبی کی پیدائش کے دن کا عید کے طور پر نہیں ملایا روڈوں پر سڑکوں پر محلوں میں نکل کر کے انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر اکٹھا ہو کر کے آپ کے نعرے نہیں لگائے نہیں کیا صحابہ نے نہیں کیا تعمیر نے نہیں کیا وہ چار امام جو مشہور ہیں امت میں جن کی تقلید امت کی اکثریت کرتی ہے وہ صحیح نہیں ہے لیکن اکثریت کرتی ہے ہاں ان اماموں کا دور بھی خیر القرون کا دور ہے ان کے یہاں بھی کوئی ذکر نہیں کہیں کوئی یہ لفظ آپ کو نہیں ملے گا تاریخ کے پورے ریکارڈ میں یہ لفظ نہیں ملے گا ہاں کہ عید میلاد النبی کا کوئی وجود تھا اور منایا جاتا تھا اگر امت کو یہ نہ بتایا جائے ہمارے نوجوانوں کو یہ نہ بتایا جائے ہم کم کل, کل علموں کو ہمارے علم والے علماء نہ بتائیں تو انہیں کیسے پتا چلے گا کہ یہ بعد کی بات ہے تین سو سال کے بعد چار سو سال کے بعد ایک فاطمی نے ایک شیعہ نے ہاں اس کا سلسلہ محبت کے نام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گڑھا اور کھڑا کیا اور محبت کے نام پر جذبات میں آ کر کے لوگ اس کے پیچھے بھاگتے ہیں عام طور پر بلاسوں کے پیچھے یا بلاسوں کو شیطان جو ہے اتنا محبوب اور مرغوب بناتا ہے اور اتنی رغبت اس کے اندر پیدا کرتا ہے کہ جذبات میں آ کر کے آدمی اس کے پیچھے بھاگتا ہے لیکن دیکھیے دین جو ہے دین جو ہے, دین جو ہے وہ دلیل سے, دلیل سے ہے دلیل سے ہے دین جو ہے دلیل سے ہے دین اللہ کی شریعت ہے آسمان سے بھیجی ہوئی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا نام ہے دین صحابہ کرتے تھے ہاں جو عمل وہ دین ہے اور ان کی ان کے خلاف کوئی عمل دین بنا لینا یہی بھی یہی نئی چیز ہر نئی چیز بھی بچنا اللہ کے نبی فرماتے ہیں خبردار ہر نئی چیز سے بچنا کیوں ہر ہر نئی چیز بدترین ہے کبھی کبھی یہ ذہن میں آتا ہے ہمارے کہ آخر یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی کے تو نام پر ہے دین میں محبت اور اللہ تعالی کی قربت کے لیے اچھی چیز سمجھ کر کے کرنا یہ ہم کو اور آپ کو یہ ہمارے آپ کے کسی کے اختیار میں نہیں ہے کہ کسی چیز کو کہے نیکی کا کام ہے کسی عمل کو کہہ دے آدمی ہے نیکی کا کام ہے نیکی کا کام کوئی ہو سکتا ہے تو اس کے لیے دلیل کی ضرورت ہے کوئی کام نیکی کا ہے تو دلیل کی ضرورت ہے اور اگر وہ دلیل نہیں ہے تو اس کو چھوڑنا نیکی ہے کیا ہے اس کو چھوڑنا نہیں ہے اللہ کے نبی نے جو کام نہیں کیا جس کام کے کرنے کا حکم نہیں دیا اس کا نہ کرنا سنت ہے اس کا چھوڑنا اللہ کے نبی کی چھوڑنے کی سنت پر چلنا ہے ایک سنت وہ ہے جو آپ نے کیا ایک سنت وہ ہے جو آپ نے چھوڑا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تراویح پڑھی پڑھائی اپنے صحابہ کو یہ نبی کی سنت ہے تراویح کے لیے آپ نے اذان نہیں دلوائی تو اذان چھوڑنا سنت ہے آپ نے اللہ نے عیدین مشروع کیا سال میں دو عیدیں ہمارے اوپر دونوں عیدیں واجب ٹھہرائی کی یہ واجب ہے مسلمانوں پر سارے مردوں ساری عورتوں پر چھوٹوں بڑ بڑوں پر سب پر واجب ہے لیکن عیدین کے لیے اتنا بڑا اجتماع ہمارا جمعہ کا اجتماع تو محلے کا ہوتا ہے اور عید کا اجتماع پورے شہر کے لوگ اگر اکٹھا ہو کر کے پڑھائیں تو بہت اچھی بات ہے بہت اچھی بات ہے جتنا بڑا اجتماع ہو اتنی بڑی بات ہے جیسے حج ساری دنیا کے لوگوں کا اجتماع کا دن ہوتا ہے اجتماع کا اجتماع کی عبادت ہے لیکن آپ دیکھیے عیدین میں اذان دینا ہے عیدین میں اذان اللہ کے نبی نے دلایا یا اذان نہیں دلائی گئی اذان نہیں دلائی گئی اللہ کے نبی نے اذان نہیں دلائی اذان نہیں دی گئی اذان اتنی بڑی عید کے لیے اذان نہیں ہے عید الفطر عید الاضحیٰ کے لیے اذان نہیں ہے آپ سوچئے کوئی آدمی یہ کہے کہ بھائی کیا حرج ہے دے دیتے ہیں جمعہ کے لیے اذان ہے پانچ وقت نمازوں کے لیے اذان ہے تو عید کے لیے اذان میں کیا حرج ہے تو جیسے پانچوں وقت کی نمازوں کے لیے ادان سنت ہے جمعہ کے لیے ادان سنت ہے جب امام خطبے پر آئے ممبر پر آئے یہ نبی کی سنت ہے یہ ایک ازان جو بڑھی یہ بات کا طریقہ ہے تو ایک اذان جو ہے یہ سنت ہے تو یہ سنت ہے لیکن عید اور بقرعید میں اذان چھوڑنا سنت ہے کیا ہے چھوڑنا سنت ہے اللہ کے نبی کی ایک سنت وہ ہے جو آپ نے کیا اور جس کا حکم دیا اور اللہ کے نبی کی ایک سنت وہ بھی ہے جس کو آپ نے نہیں کیا تو اس کا نہ کرنا سنت ہے ضرورت تھی وقت تھا موقع تھا تقاضا تھا تقاضا نہیں تھا اگر یہ محبت رسول کا تقاضا ہے کہ آپ کے لیے میلاد اور آپ کے لیے جشن میلاد منایا جائے اور عید منائی جائے تو ان کی محبت کا تو تقاضا تھا جشن منا لینا کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا عید منائی جاتی ہے تو آپ کے میلاد کی بھی عید منا لی جاتی تقاضا موجود تھا گنجائش موجود تھی وقت تو تھا اس کے باوجود آپ نے نہیں کیا آپ کے صحابہ نے نہیں کیا تو اس کا چھوڑنا سنت ہے کیونکہ جس کو آپ نے نہیں کیا اس کا نہ کرنا سنت ہے اور دین ہے اور اگر اسے دین کے نام پر نیکی اور ثواب کے نام پر کیا جاتا ہے تو یہ بجاس ہے اور یہ گمراہی ہے سمجھانے کے لیے سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ کہیں مثالوں سے ہم سمجھیں کچھ مثالوں سے ہم سمجھیں تو ہمارے سمجھ میں بات آئے گی دیکھیے درود شریف پڑھی جاتی ہے دعا پڑھی جاتی ہے اذان کے بعد موجن اذان دیتا ہے درود پڑھی جاتی ہے درود ہم پڑھتے ہیں پھر دعا پڑھتے ہیں ازان کی کیا ازان سے پہلے درود شروع کر دے گا مزن یا ازان کے بعد مزن درود شروع کر دے گا بھائی کیا, کیا وجہ ہے کیا وجہ ہے کہ وہ نہ درود شروع کر دے اسی مائک پر جس مائک پر ازان دیتا ہے ایسے ہی بلا مائک کے زور زور سے کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے سے بہتر اور بھی کوئی عمل ہے بہت عظیم عمل ہے اللہ کے نبی پر درود بھیجنا بہت عظیم عمل ہے بہت بڑی عبادت ہے رحمت اور اللہ تعالی کے یہاں مطلب اللہ تعالیٰ کی رضا کا بہت بڑا ذریعہ ہے لیکن آپ بتائیے کوئی مسلمان اس کو قبول کرے گا کہ ادان دے مؤذن اور اس کے بعد درود کی بھی ادان دے کیوں اس لیے نہیں کرے گا کہ ایسا نہ کرنا ہی سنت ہے ایسا نہ کرنا ہی سنت آپ کا کیا قصور ہے آپ بتائیے آپ اپنی دعوت میں آپ اپنے مشن میں آپ اپنی کوششوں میں جو فکر مند ہیں کہ ہمارے بھائی ہمارے مسلمان کمیونٹی کے لوگ ہمارے کلمہ شریک ہاں مومن جو کہتے ہیں اپنے آپ کو یہ سارے کے سارے لوگ جہاں جہاں غلطیاں کرتے ہیں انہیں آپ اچھے سے خبردار کریں خبردار کرتے ہیں اس کے علاوہ کیا قصور ہے آپ کا لیکن چاہے جتنی ملامت ہو چاہے جتنا برا بھلا کہا جائے چاہے جتنا آپ کے خلاف جتن کیا جائے نقصان پہنچانے کے لیکن اللہ کے دین کو ہو بہو بلا کم و کاس جس طرح اللہ کے نبی پوری فکر مندی کے ساتھ پہنچاتے تھے ایسے ہی پہنچانا ذمہ داری ایسے ہی پہنچانا ذمہ داری اور یہ پہنچانے کا فائدہ کیا ہوتا ہے اس پہنچانے کا فائدہ ہی ہوتا ہے کہ جن کے دلوں میں خیر ہے جن کے دل کھلے ہیں اور جن کے یہاں عنابت ہے وہ قبول کر لیتے اور قبول کر لیتے اگر انہیں پتا نہ ہو کہ یہ شر ہے انہیں پتا نہ ہو کہ بدا سارے برائیوں میں شرک کے بعد سب سے بری چیز ہے سب سے بری چیز تو کیسے بچیں گے وہ کیسے بچیں گے ہم نہیں بولیں گے آپ نہیں ذکر کریں گے اپنے حلقے میں اپنی مجلسوں میں اپنے پہنچ تک کہ بھائی اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے لاؤ کوئی ثبوت لاؤ کوئی ثبوت کیونکہ اگر آپ کی طرح انہوں نے بھی جشن منایا ہوگا تو چھوٹی چھوٹی چیزیں تاریخ کے صفحات پر موجود ہیں ریکارڈ میں موجود ہے جس کا بھی موجود ہوگا جیسے امت کے اندر تین سو سال تک کسی کی تقلید نہیں ہوتی تھی ایسے ہی چار سو سال تک امت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن یا عید جشن میلاد نہیں منایا جاتا تھا اور اتنے دنوں کے بعد جو چیز پیدا ہوئی یا پیدا کی گئی اس کو واجب ماننا اس کو، اس کو کو بنیاد نجات ماننا یہ ماننا ہی کتنا ہے یہ ماننا ہی ماننے والی یعنی گمراہی ہے اس کا پھیلانا اور اس کا عام کرنا تو یہ گمراہ گری ہے کہ آدمی یہ کہے کہ کسی امام کی تکلیف نہیں کیا تو نجات نہیں ملے گی یہ کس کس اللہ کے حکم میں اور کس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم میں اور کس تین سو سال تک تقریباً پھیلے ہوئے اس زمانے میں جو خیر و قرون کا زمانہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے بہتر دور یہ ہے میرا دور میرے بعد کا دور میرے بعد کا دور آپ نے فرمایا سب سے بہتر دور ہے جہاں جس دور میں تقاضا موجود تھا ضرورت موجود تھی طلب موجود تھی لوگ چاہتے خوش ہوتے اور اس کے باوجود وہ کام نہیں کیا گیا تو اس کو دین بنا لینا یہ خطرناک ہے تو ایک بات تو یہ سمجھنا ضروری ہے یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ اللہ کے نبی خطرناک باتوں سے ہم سب کو اپنی امت کو آگاہ کرتے تھے اپنے صحابہ کو اور یہ اصول دے دیا کہ جو کچھ تمہیں ملا ہے اس کو آگے بڑھاؤ اس کو آگے بڑھاؤ اس کو آگے پہنچاؤ پہنچاؤ جو کچھ مجھ سے تم نے سیکھا ہے یہ پہنچانا ضروری ہے بداعت کی سنگینی جاننا ضروری ہے بداعت کتنی خطرناک ہے اس کو جاننا ضروری ہے بدات کیا ہے نئی چیز بداط ہے نئی چیز بداط ہے ہر نئی چیز بدات ہے ہر نئی چیز بدا تے اور بدات کے بارے میں یہ جاننا کہ شیر کے بعد بہت سارے گناہ گناہ کبیرہ ہیں بڑے بڑے گناہ ماں باپ کی نافرمانی جادو سیکھنا سکھانا اور اسی طرح سہر کرنا اسی طرح چوری جنا بہت سارے دھوکے اور امال ہے بجات کے اور گناہ کبیرہ کے سارے گناہ کبیرہ میں سب سے بڑا گنا شرک کے بعد بجاج سے بچنا ضروری ہے بجاج سے کیسے بچے گا آدمی یہ سمجھ کے جب چلے گا کی جو چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی اس کو نہ کرنا بھی ضروری ہے اور ایک ہی بات دماغ میں آپ رکھیے ایک ہی بات عید میں اللہ کے نبی نے آدان نہیں دلائی بقرید میں ادان نہیں ہوئی کوئی آدمی کہے کھلاؤ کہ بقرید میں ادان دے دیں تو ادان کیا ہوگی بدا ہوگی ادان دینا کوئی برا کام ہے کوئی گناہ کا کام ہے اعلان ہے لوگوں کو جمع کرنے کا لیکن کوئی آدمی تسلیم کرے گا اس وقت بھی اذان دی جا سکتی تھی اعلان کی ضرورت اس وقت بھی محسوس کی جا سکتی تھی محسوس مانی جا سکتی تھی کہ ٹھیک ہے اعلان کیا جائے جب جمعہ کے لیے اعلان ہے تو کے لیے بھی ہو لیکن آپ نے جس کو چھوڑنا اس کو چھوڑا اس کو چھوڑنا امت کے لیے ضروری امت کو چھوڑنا اس کو ضروری ہے اس لیے میرے بھائیو خبردار رہنا ضروری ہے باتیں تفصیل سے کرنے کے لیے کافی وقت مطلوب ہوتا ہے لیکن موٹی بات اگر دماغ میں بیٹھ جائے تو وہ کافی ہوتی ہے کافی ہوتی ہے موٹی بات یہ کہ ایک مسلمان سے کہا جائے کہ یہ نئی چیز ہے بھائی یہ بدات ہے بدات اس کو کہتے ہیں جو نیکی کے نام پر کوئی عمل کیا جائے کوئی بھی نیکی اور بھلائی کا کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتانا نہیں چھوڑا آپ نے فرمایا باتھ روم میں جب تم داخل ہو تو اپنا بایاں پاؤں پہلے داخل کرنا اتنی چھوٹی بات بتا دی مسجد میں داخل ہونا تو دایا پاؤں پہلے داخل کرنا اتنی چھوٹی چھوٹی بات بتا دی اتنا بڑا مسئلہ امت کے لیے سعادت و نجات اور اظہار محبت رسول کا آپ نے نہیں بتایا آپ نے نہیں کیا آپ کے دور میں بھی نہیں صحابہ کے دور میں بھی نہیں تابعین کے دور میں بھی نہیں چاروں اماموں کے دور میں بھی نہیں اور اس کے بعد اس کی شکل ایسی بنا دی گئی کہ جو آدمی اس کو نہ کرے اس کو نہ مانے وہ گستاخے رسول ہے نوج ملا اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے ہمارے بھائیوں کو سمجھ عطا فرمائے رب العالمین سب کو ہدایت دے سنت کی فکر کی توفیق دے بدعتوں سے بچنے کی توفیق دے رب العالمین جب تک ہم زندہ رہیں تیری تیرے دین اور تیرے تقوہ پر رہیں تیرے نبی کی سنت پر رہیں صحابہ کے طریقے پر رہیں اور اسی پر ہماری موت ہو واخروضامانہ الحمد الحمدللہ رب العالعالمین